بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، سچ ٹیلی ویژن کی جانب سے پروگرام صبح درخشاں، اور میں ہوں آپ کا میزبان اظہر علی عابدی، سلام عرض کرتا ہوں۔ ناظرین، سچ ٹیلی ویژن کی جانب سے روزانہ یہ پروگرام صبح 7 بجے پیش کیا جاتا ہے، پیر سے جمعرات تک، اور ہمارا مقصد ہے کہ خداوند قدوس کے پاک نام اور اس کے معارف سے صبح کا آغاز کیا جائے، تاکہ تمام صبح اور اس کے بعد تمام دن بابرکت ہو، پروڈکٹیو ہو، پازیٹیو ہو، اور اللہ کی رحمت کے سائے میں گزرے۔ آج کا پروگرام بھی لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج کا آغاز صحیفہ سجادیہ کی دعا کے ایک اقتباس سے کرتے ہیں۔ امام علی ابن الحسین زین العابدین سید الساجدین علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ شہرہ آفاق دعاؤں کا مجموعہ صحیفہ سجادیہ، اس میں جہاں ہر موقع کی دعا ہے، وہاں پر ہر روز کی بھی دعا ہے۔ آج کے دن کی دعا کا ایک چھوٹا سا اقتباس آپ دیکھیے، حضرت سید سجاد خداوند قدوس کی بارگاہ میں دن کا آغاز اس کی ثنا سے کرتے ہیں۔ زبانیں اس کے انتہائی صفات کے بیان کرنے سے گنگ، اور عقلیں اس کی معرفت کی تہ تک پہنچنے سے عاجز ہیں۔ جابر و سرکش اس کی ہیبت کے سامنے جھکے ہوئے، چہرے نقاب خشیت اوڑھے ہوئے، اور عظمت والے اس کی عظمت کے آگے سرفکندہ ہیں۔ تو بس تیرے ہی لیے حمد و ستائش ہے، پے در پے لگاتار مسلسل و پے ہم، اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کی ابدی رحمت اور دائم و جاودانی سلام ہو۔ بارِ الٰہی، میرے اس دن کے ابتدائی حصے کو صلح و درستی، اور درمیانی حصے کو فلاح و بہبودی، اور آخری حصے کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار قرار۔ خوبصورت دعا کا ایک خوبصورت اقتباس، اور آج کے پروگرام میں گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے متعارف ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمٰن شاہ صاحب۔ آپ اسلامی اسکالر ہیں، عالم دین بھی ہیں، اور ہمارے ملک کی معروف یونیورسٹی میں آپ اکنامکس بھی پڑھاتے ہیں اور علوم اسلامی بھی پڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک اور اسکالر موجود ہیں، جناب ظفر حسن رضا صاحب۔ اب بہت سینئر سول سرونٹ رہے، بہت سی وقی اور کارآمد کتابوں کے مترجم ہیں، اور ان دونوں شخصیات سے جو آج ہم بات کریں گے جس موضوع پر، وہ بہت اہم ہے، تکریم انسانیت۔ انسان کی تکریم، انسان کی عزت، انسان کی عظمت خالق انسان کی نظر میں۔ میں دونوں مہمانان گرامی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کے نزدیک، اور پھر جناب ظفر حسن رضا صاحب سے بھی پوچھیں گے، اس موضوع کا ریلیونس کیا ہے، یعنی ہمارے ساتھ اس کا ریلیونس کیا بنتا ہے کہ خالق انسان کی نظر میں انسان کی تکریم کیا ہے؟ یہ پتہ چلنے سے ہم میں کیا تبدیلی آ سکتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم اس موضوع میں وارد ہوں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو محترم عابدی صاحب، آپ کا اور سچ چینل کا شکریہ کہ اتنے اہم موضوع پہ، اور جن دنوں میں ہم اس تصور سے غافل ہیں، اس جانب توجہ کے لیے آپ نے اس کا انتخاب کیا جو لائق ست تحسین ہے۔ کوشچن آپ کا ہے کہ اس کی ریلیونس کیا ہے۔ دیکھیں، ایک انسان نسیان سے بھی ہے، اور انسان اپنے معاملات کی وجہ سے کار مذلت تک بھی چلا جاتا ہے، اور اللہ نے جن چیزوں کا اس کو مرکب بنایا ہے، روح اور جسم کا، اس میں جب وہ بیلنس نہیں کر پاتا تو وہ اپنے شرف انسانیت سے بھی جو ہے وہ کوسوں دور جا کے گرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی نظر میں اس کا یہ تصور کیسے رکھا ہے، اس پہ کم و بیش 124,000 انبیاء کرام اسی تصور کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجے۔ میں اگر اس کا آغاز کروں تو جہاں پہ دیگر آیات بینات خالق کائنات کی مرضی ہمیں پتہ چلتی ہے، وہاں پہ کیوں نہ ہم اس پہلی وحی کو لیں کہ جو حرا کی خلوتوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ آئی، اور اس کا موضوع ہی انسان تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
وہاں پہلے فرمایا ما انا بکارین کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں، اور عفا نے تو لکھا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں جبرائیل تم سے پڑھنے والا نہیں ہوں، میں تو امی و دقیقہ دان عالم بے سایہ و صاحبان عالم، میں پڑھانے والا ہوں۔ بہت بہت، اور جب اللہ کا نام لیا گیا تو پھر رسول کریم نے آگے اس کلام کو پڑھنا شروع کر دیا۔ تو اب اس کے اندر بھی انسان کو اس کی عظمت کا احساس دلانے کے لیے اس معاشرے میں جہاں جہالت بہت زیادہ چھا چکی تھی اور اپنے عروج پہ تھی، انسان کی تخلیق کے جملہ مراحل اور اس کی عظمت رفتہ کی بحالی کا سفر شروع کہاں سے ہو سکتا ہے؟ وہ پہلے بتا دیا اقرا، کہ یہ تعلیم سے، پڑھنے پڑھانے سے چیز جو ہے وہ شروع ہوگی۔ تو خالق کائنات نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین پہ آخری کلام بھیجتے ہوئے بھی جس تصور کو اجاگر کیا ہے وہ تخلیق انسانی کے ذریعے علم کا سفر ہے۔ اور اکثر میں اپنے طلبہ کو یہی کہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ اسلام کس قدر سائنٹیفک اور اسلام کس قدر ایک اپروچ ہمیں دے رہا ہے کہ پہلی وہی الہیات کے ان ٹاپکس کے اوپر نہیں ہے جنہیں ہم علم الکلام کے ساتھ ٹاپک کہتے ہیں، پہلی وہی ایمبریالوجی میڈیکل سائنسز کے اوپر ہے۔ تو اسلام کا جو وے ہے وہ سارے کا سارا سائنٹیفک ہے، اور ایمبریالوجی کے اوپر یہ پہلی وہی دے کر انسان کو کہا کہ تمہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، تم اگر اپنے خالق کی نظر میں اپنا مقام دیکھنا چاہتے ہو تو اپنی تخلیق کے ان مراحل پہ غور و فکر کر لو، اس کے بعد تمہیں وہ کچھ اللہ نے عطا فرما دیا، معلم یعلم، جو کچھ بھی تمہیں علم نہیں تھا۔ تو عظمت انسانی کا سفر ایک انسان کو ادراک اور احساس کے لیے کہاں سے شروع کیا جائے، یہ سارے معانی اور رموز اللہ نے اس آیت میں جمع کر دیے ہیں کہ علم کے تصور کے ذریعے یہ مٹھی بھر خاک جو ہے ہم پلہ و جبرائیل امی ہو سکتا ہے کہ جب اس کو اس علم، اور علم سے مراد وہ علم عالی وحی کا علم ہے، اس کے ذریعے اس کی زندگی کا قبلہ متعین کر دیا جائے۔ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جناب ظفر حسن رضا صاحب، اس کی ریلیونس تو کافی حد تک پروفیسر صاحب نے بتا دی، آپ بھی اس بارے میں کچھ کہنا چاہیں تو ضرور کہیے، لیکن مزید سوال یہ کہ خداوند قدوس نے قرآن پاک میں ایک نہیں بہت جگہ فرمایا کہ ہم نے انسان کو تکریم عطا کی، ہم نے انسان کو احسن تقویم بنایا، بہترین اعتدال پر بنایا، بار بار، یعنی بعض اوقات تو ایسے لگتا ہے کہ اللہ فخر محسوس کر رہے کہتے ہوئے، یعنی اللہ کی ذات تو ایسی ہے کہ کن کہتے ہیں اور چیز ہو جاتی ہے، لیکن انسان کی عظمت جب بیان کرتا ہے اللہ تو وہ بس ایک خاص ہی جس کو کہنا چاہیے انداز میں بیان کرتا ہے، جس سے انسان کی تکریم میں اور زیادہ اضافہ ہوتا ہے۔ فرمائیے گا عابد صاحب، بہت شکریہ آپ کا اور سچ ٹی وی کا کہ مجھے موقع دیا کہ میں اتنے اہم موضوع پر، ایک تو ہمارے جو علماء ہیں ان سے استفادہ کر سکوں اور اپنے بھی خیالات کچھ آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں۔ جیسا کہ فرمایا ہمارے فاضل دوست نے کہ یہ ایک انسان کی جو تخلیق ہے، اللہ تعالیٰ اس پہ خود بھی نازاں ہیں، آپ کا بہت خوبصورت جملہ ہے، اللہ تعالیٰ علیم بالذات ہے، اور لطف کی بات یہ ہے کہ اس نے جو یہ مخلوق انسان خلق فرمائی ہے اس کے لیے سورہ رحمان میں جو پہلی آیات ہیں وہ علم کے حوالے سے ہی ہیں۔ واہ واہ، کہ بسم اللہ، پہلی وہی بھی علم کے حوالے سے ہو رہی ہے، اور کیونکہ بات انسان کے ساتھ علم جو ہے نا، اس کی فضیلت کا بہت بڑا ذریعہ جو ہے وسیلہ وہ علم ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات خود علیم بالذات ہے، اور وہ اسی پر فخر کرتا ہے کہ میں نے جو پہلی اول مخلوق جو بنائی ہے اس کو علم سے سرفراز کیا اور علم سے نوازا ہے۔ الرحمن، علم الانسان، خلق الانسان، علمہ البیان، آپ آیات کی ترتیب کو ملاحظہ فرمائیں، تو یعنی پہلا انسان جب خلق فرمایا تو اس سے پہلی آیات میں فرمایا کہ علم الانسان، یعنی خلق فرمانے سے پہلے انسان کو علم سے سرفراز کر دیا تھا، اس کو ظاہری شکل و صورت میں لانے سے پہلے۔ تو انسان جو ہے اس کا یہ سعادت یہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی منشا بھی یہی ہے کہ ایک ایسا نمونہ ایک مخلوق میں، جیسا کہ احادیث قدسیہ میں بھی مطلب وارد ہوئی ہیں چیزیں، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت کے لیے انسان کو پیدا کیا، اور معرفت کا سب سے بنیادی ذریعہ علم ہی ہے۔
تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو یہ کرامت اور فضیلت دی اور شرف دیا ہے اس کی بنیاد بھی علم ہے. اور ہم جیسے کہ ہم جیسے آپ نے فرمایا نا کہ قرآن مجید میں اس کے بارے میں کیا ذکر ہوا ہے انسان کی کرامت اور اس کی فضیلت اور شرف کے بارے میں, تو ہم اگر تسلسل سے دیکھیں کائنات میں جیسے جب سے انسان خلق کیا گیا ہے, جس کا کہ بہت زیادہ قرآن میں تخلیق آدم کے حوالے سے ذکر بھی آیا ہے, تو ہم باقی اگر پیچھے تھوڑا چلے جائیں تو آسمانی صحیفوں میں دیکھیں, جس میں آج کل ہمارے پاس انجیل, تورات اور زبور جو مروج ہیں اگرچہ اس کی انحرافی صورت کو ایک طرف رکھیں, تو اس میں ایسی آیات موجود ہیں جو انسان کی کرامت اور شرف کے بارے میں بیان کرتی ہیں, لیکن ان میں وہ جامعیت نہیں ہے اور وہ اکملیت یا تفصیلات نہیں ہیں جو قرآن مجید میں بیان فرما دی گئی ہیں. جیسے کہ علامہ صاحب نے فرمایا کہ اسلام نے انسان کی کرامت کا اور شرف کا تصور جو ہے وہ اکملیت کے حوالے سے دیا ہے. ہم مثلاً آپ دیکھیں باب پیدائش میں انجیل میں بھی ذکر ہوا تو کہ صرف مختصراً بات ہوئی کہ اللہ نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا. یہ ہمارے ہاں بھی روایات ہیں, عرفانی روایات ہیں. اس کے بعد دیکھیں تو زیادہ تر وہ محبت اور امن کی بات, اس سے زیادہ آپ کو صحیفوں میں انسان کے تکریم کے بارے میں کوئی بات واضح طور پہ نہیں ملے گی جتنی وضاحت کے ساتھ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا. جناب ڈاکٹر عبد الرحمٰن شاہ صاحب, جب ہم قرآن کو دیکھتے ہیں اور ظاہر ہے کہ خالق کائنات انسان کو کیسا اس نے بنایا اور کیسا دیکھنا چاہتا ہے تو قرآن پاک ہی سے معلوم ہوگا, جہاں جہاں بھی انسان کی تکریم کی یعنی انسان کی عزت کی بات ہوئی ہے وہاں کچھ اور چیزیں ضرور ذکر ہوئی ہیں, اور ان میں ایک چیز جو میں نے دیکھا کہ بہت ہی زور دے کر بیان ہوئی ہے وہ تسخیر کائنات ہے کہ انسان کو ہم نے تکریم دی اور کائنات اس کے لیے مسخر کر دی, اور پھر اس کے کچھ مصادیق بھی بیان کیے کہ اس کو سواریاں عطا کی, اس کو پاکیزہ رزق عطا کیا, اس کو سمندر میں کشتیاں چلانے, جی فرمائیے گا کہ یہ تسخیر کائنات اور انسان کی عظمت میں کوئی بہت گہرا تعلق ہے جو خداوند قدوس بار بار فرماتا ہے. یہ ماشاءاللہ جو ابھی آپ نے کوسچن کیا ہے یہ اس کی بنیاد سورہ الاسراء کی آیت کریمہ نمبر 70 ہے جس میں اللہ جل مجدہ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح طور پہ انسان کی تکریم کا, تسخیر کائنات کا, اور اس کے بعد اگلا سٹیپ آ جاتا ہے کہ اس کے رزق کے ذرائع کا, اور اس کے بعد اگلا سٹیپ آ جاتا ہے کہ اس کی تفضیل کلی کا. یہ چار چیزیں ہیں جو اس ایک آیت کے اندر ہے, اور یہ ان تمام کا یعنی کائنات کو اس کے لیے تسخیر بھی کیا, مسخر کیا, اور دوسرا پوری کائنات پر فضیلت بھی دی. اور یہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ اس کو رزق کے ذرائع بھی دیے ہیں اور تمام پہ فضیلت بھی دی ہے. اب یہ وہ چیزیں ہیں, آپ اگر کائنات میں دیکھیں تو ایک انسان, پہلی بات ہے تکریم انسانیت. اس کے لیے میرے خیال میں لوگ اگر سمجھنا چاہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب قرآن کی وحی کے ذریعے آغاز سے اس کا سفر کیا اور آگے قرآن کے اندر تکریمیں دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اصول تفاسیر کو اٹھا کے دیکھ لیں, قرآن کا موضوع ہی انسان ہے. جی درست ہے, انسانی سبجیکٹ میٹر ہے اراؤنڈ وچ آل دا ڈسکشن ریوالوز, تو انسان مرکز ہے. اللہ تعالیٰ نے اس اہمیت کے اعتبار سے, اور پھر اس آپ کانٹیکسٹ کو دیکھیں, اس وقت جو بڑی بڑی تہذیبیں تھیں, یا آپ چین کو دیکھ لیں, روم کو دیکھ لیں, فارس کو دیکھ لیں, ہند کو دیکھ لیں, اور ادھر بدھ مت کی سولائزیشن کو دیکھ لیں, بڑی عمدگی کے ساتھ ان کا ریویو ایک ضیاء النبی کی پہلی جلد میں حضور جسٹس پیر محمد کرم شاہ صاحب الازری صاحب نے دیا ہے, اور ان سے پوچھا گیا تھا کہ یہ آپ نے کیوں دیا ہے, آپ نے کہا میں نے اس لیے یہ دیا ہے کہ دوسری جلد میں جب ولادت سے آغاز کروں تو پتہ تو چلے آفتاب نبوت کے طلوع ہونے سے پہلے انسانیت کہاں پہ تھی. تو یہ وہ چیز ہے کہ انسان بالکل تاریکیوں کے اندر تھا. تو اس آیت کے پہلے حصے میں تکریم انسانیت کی بات ہوئی ہے کہ انسان تو کہاں پہ گرا ہوا ہے, تیری عزت, تیرا عظمت اور تیرے مقامات کیا ہیں. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اور پھر اس کے بعد آپ اور آیات کو ملائیں, مثلا سورہ حدید کو لے لیں, وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَاسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. بے شک
کہ اس لوہے کو ہم نے نازل کیا جس میں مضبوطی ہے اور لوگوں کے لیے منافع ہیں. ویژن دیکھیں قرآن کا کہ صرف مسلمان تک بات محدود نہیں کی, پوری انسانیت مخلوق خدا کو انکلوڈ کیا. آگے آپ چلیں جہاں پہ سورہ اس کے اندر بیان ہوتا ہے کھانے کے اعتبار سے, فلینظر الانسان الى طعامہ انا سببنا الماء صبا ثم, ان تمام چیزوں کو, ترکاری کو, اناج کو, فصلوں کو بتانے کے بعد آگے کا متاع لکم والے انعامکم, کہ یہ تمہارے لیے سامان زیست ہے اور تمہارے چوپاؤں کے لیے. یعنی انسان ایک پرائم اللہ کی مخلوق ہے جو مخدوم کائنات ہے اور باقی ہر چیز خادم انسانیت کے. ہم ایک بریک لینا ہے ناظرین, پروگرام صبح درخشا, اور آج کا موضوع بھی بہت ہی تابندہ کہ انسان کو اللہ نے تکریم عطا کی, عظمت عطا کی, اس پر بھی گفتگو ہے, اور یہ بھی گفتگو کریں گے کہ اب اس عظمت کے, اس تکریم کے, اس عزت کے تقاضے کیا ہیں, ہمیں کیا کرنا ہے, اس پر گفتگو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہی ناظرین پروگرام صبح درخشا میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ خوبصورت صبح, خدا کی بنائی ہوئی حسین و دلکش صبح, اور اس کا آغاز بھی اللہ کے نام سے, دینی معارف سے, اور اللہ نے انسان کو جو صلاحیتیں عطا کی ہیں ان کے ذکر سے ہو تو پھر پورے دن کے کیا کہنے ہوں گے. آج کا موضوع تو ہے ہی تکریم آدم, یعنی انسان کی تکریم, انسان کی عظمت خالق انسان کی نظر میں. ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمان شاہ صاحب موجود ہیں اور جناب ظفر حسن رضا صاحب موجود ہیں. جناب ظفر حسن رضا صاحب, ابھی میں نے جو سوال ڈاکٹر صاحب سے کیا تھا اور جو میں نے وقفے سے قبل یہ بھی کہا کہ ہم بات کریں گے کہ تقاضے کیا ہیں, تو اس کا بھی آغاز یہ دونوں چیزوں کا یہیں سے ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عظمت دی اور قرآن پاک میں بار بار بتایا, اس کا ذکر علم سے جوڑا جس کے بارے میں آپ نے, دونوں شخصیات نے بتایا, اور تسخیر کائنات سے جوڑا. اب اس تسخیر کائنات میں جتنے فطرت کے مظاہر ہیں, سمندر ہے, پہاڑ ہیں, چرند پرند ہیں, جو بھی, کہا کہ یہ تمہاری خدمت کے لیے, تمہیں ان پہ فضیلت حاصل ہے اور یہ تمہاری خدمت کے لیے ہیں, لیکن ان سے خدمت لینے کے لیے, چاہے وہ جاندار ہوں اور چاہے یہ پوری کائنات کے مظاہر ہوں, انسان کو اب کیا کچھ کرنا چاہیے تاکہ واقعاً انسان ایسا نہ ہو جیسا آج کے دور میں ہمیں ہر جگہ نظر آ رہا ہے, بلکہ اللہ کا بنایا ہوا انسان نظر آئے, مضبوط, توانا, مقتدر, بافضیلت. جی, قرآن مجید میں جو انسان کی فضیلت ہے اس کے کچھ اور بھی زاویے جو بیان ہوئے, اس میں ایک تو تخلیق کا پہلو ہے کہ اس کو باقی مخلوقات سے بہتر پیدا کیا, جیسے باقی مخلوقات کا بھی ذکر آتا ہے جس میں فرشتے بھی ہوں, جن بھی ہوں, یا جانور, یا جو چرند پرند ہیں, سب چیزیں. بڑی خوبصورت بات کی, ایون فرشتے بھی ہوں. جی جی, فرشتے ہوں, جن ہوں, جو بھی مخلوق ہے, اس سب سے بہتر انسان کو پیدا جی کیا. کیونکہ انسان کو, انسان کا تصویہ کیا نا, کہ اس میں عقل بھی دی اور نفس اور اس کے خواہشات بھی اس میں داخل کر دیں, تو اس تصویہ میں اس کو اللہ تعالیٰ نے علم کے ساتھ ارادہ اور اختیار بھی دیا. اب اس کا دوسرا پہلو جو ہے, مثلا جیسے تسخیر کائنات پہ بات ہو رہی تھی, تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تو وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. جی, جاشیہ کی آیت 13 ہے. جی جی جی. اب یہ تسخیر کائنات جو ہے, اس کا براہ راست تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے اس منصب کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے آدم کو جب خلق کیا تو فرشتوں سے کہا کہ انی جائل فی الارض خلیفہ, کہ میں اپنا ایک نائب ویسیجرنٹ بنا رہا ہوں لوگوں میں, مخلوقات میں. اب جب کوئی نائب بنایا جاتا ہے تو قائم مقام تو نہیں کہتے, نائب کہہ لیں اس کو, خلیفہ کہہ لیں, تو اس کو مکمل اختیار اور علم اور ارادہ دیا جاتا ہے. اگر آپ کسی آج کل کی دنیاوی حالات میں بھی دیکھیں تو جو ڈیپٹی شپ ہوتی ہے اس میں وہی اختیارات ہیں اور معلومات ہیں اور جو ارادہ ہے وہ اس کو تفویض کیا جاتا ہے. جی, یا جو تفویض کیا جائے, جو اختیارات جو کیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسی صفات, اور وہ جو ہم بیان کر رہے تھے پہلے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی صورت پر خلق کی, اللہ تعالیٰ کی تو کوئی صورت نہیں ہے, لیسا کمثلہ شے,
تو اس کی تو کوئی شکل و صورت، دراصل مظہر صفات الہی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو پیدا کیا تو اپنی صفات اس کو دے دی، اور یہی وجہ ہے کہ حدیث شریف میں بھی آیا ہے انسان کو جو ہدایات دی گئی ہیں ان مسلمانوں کو، مومن کو، کہ وہ تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ کی صفات اپنے اندر پیدا کرو. جب ہم اللہ کی صفات انسان اپنے اندر پیدا کر لے گا تو وہ صحیح معنوں میں اس کا خلیفہ ہونے کا، خلیفۃ اللہ فی الارض ہونے کا حق اس کو حق ادا کر دے گا. یہ جو آپ نے ابھی جملہ کہا نا جناب ظفر حسن رضا صاحب، میں کہتا ہوں انسان کی تکریم اور عزت کے لیے شاید اس سے بڑا جملہ اور کوئی نہیں ہے کہ انسان کو وہ صلاحیت دی کہ وہ اللہ کی صفات کا مظہر ہو سکتا ہے، اور ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ایک یعنی ایک حد تک کوشش کر سکتا ہے. یہ اس سے بڑا جملہ تکریم انسانیت کے لیے نہیں ہے. اور اس کا دوسرا پہلو یہ ہے جو ہم نے اس میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک امانت سپرد کی ہے انسان، یہ وہ نہیں ہے کہ ایسا اختیار ہے جو بے مہار ہے، اس کو اللہ کی امانت سمجھ کر اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے. انا ارزن الامانت علی السماوات الارض سماوات والارض والجبال فابین ان یحملنا. اور اس کے بعد انسان کے بارے میں ہے کہ انسان نے اس کو وحملہ الانسان، انسان نے اس امانت کو اٹھایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ ارادہ، قوت، قدرت اور مشیت اپنی طرف سے تفویض کی. یہ امانت ہی ہے جو انسان نے ادا کرنی ہے، اور اسی امانت کی ذمہ داری، اور یہ بہت بڑا بوجھ ہے. اچھا، امین بھی تو جس کو کہیں کہ با فضیلت ہوتے ہیں اور اس میں وہ صلاحیت ہوتی ہے، اسی کو تو امین بنایا جاتا ہے. اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جس کو ہر انسان کو محسوس کرنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے بڑے شعراء نے اور جو بزرگ گزرے ہیں انہوں نے اس پہ بہت بڑی مطلب ذمہ داری، ایک جو عائد ہوتی ہے اس کا ذکر بھی کیا، جیسا کہ آسماں، حافظ نے غالباً کہا ہے کہ آسماں باور توانت نہ آسماں باور امانت نہ توانست کشید، قرائے فال بنامے من دیوان ازن. واہ، تو یہ ہے یعنی کہ جو امانت آسمان بھی نہیں اور زمین نہیں اٹھا سکے وہ انسان پر آئی ہے، تو اس امانت کی ذمہ داری اور تقاضے بھی انسان پر بہت زیادہ ہیں. جی جی جی. اچھا جناب پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمان شاہ صاحب، یہ موضوع جب ہم کہتے ہیں کہ انسان کو عزت دی، انسان کو تکریم دی، انسان کو بافضیلت بنایا، انسان کو بزرگی عطا فرمائی، انسان کو مقتدر بنایا، با ارادہ بنایا اللہ نے، تو اس کے ساتھ جب اللہ نے وہ جو ایٹریبیوٹس کہہ لیں یا جو صفات کہہ لیں کہ اس کو عطا کیں، یا جو طاقتیں عطا کیں کہ اس پوری کائنات کو مسخر کرے گا، وہ پھر ایک انسان کو ذمہ داری بھی عطا کرتا ہے، جیسے ابھی جناب ظفر حسن رضا صاحب نے کہا. تکریم، تقاضے اور ذمہ داری، اس کو آپ کیسے ریلیٹ کریں گے؟ بڑا عمدہ سا نیکسس ہے یہ، ایک ریلیشن کے تکریم اور اس کے ساتھ پھر آگے تقاضے اور ذمہ داری. جی جی. تو میرے خیال میں جب عربی میں ایک مقولہ ہے تو یہ طاعت العزائم علی قدر اہل العزم، کہ جو امتحانات ہوتے ہیں وہ لوگوں کے عزم کے برابر آتے ہیں. بالکل. کہ یعنی کہ جو عالی ہمت ہوتے ہیں ان پہ اللہ امتحانات بھی ایسے ہی لاتا ہے، جس کی واضح مثال ہمارے سامنے دشت کربلا کی امام علی مقام کی ہے، بے شک، اور سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، کہ جیسے جیسے اللہ نے مقامات عطا فرمائے تھے، حضور کے دوش اگر ان کے لیے سواری کا باعث بنے تھے تو پھر انہیں وہ سواریاں بھی بڑے بڑے میدانوں میں ہی کرنی پڑی. تو اسی اعتبار سے انسان کو جب تکریم عطا کی ہے تو اس تکریم کا ایک لازمی تقاضا ہے کہ اللہ جل مجدہ اس بندے سے وہ کام اور امتحانات بھی لے. اب ان چیزوں کے بارے میں میرے خیال میں جیسے محترم ہمارے جو ہے وہ بھائی اس چیز کو کی وضاحت کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے الامانہ کا ایک لفظ استعمال کیا ہے. جی جی. کہ وہ چیز عطا کی ہے. اب ان چیزوں کو وہ انسان جو تکریم اللہ نے عطا کی ہے اپنے آپ کو مینٹین رکھے گا، تب ان تمام چیزوں سے عہدہ برا ہو سکے گا. مثلا حضرت ابو ہریرہ سے روایت کردہ شعب الایمان کی یہ حدیث پاک ہے کہ آقا کریم نے فرمایا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک انسان فرشتوں سے بھی افضل ہے. یہ بھی آپ کی ڈسکشن چل رہی تھی، اس پہ حدیث پاک ہے ناطق کہ انسان کی فضیلت فرشتوں کے اوپر بھی ہے، اور تفسیر مدارک میں اس کی
अल इसरा वाली आयत की वजाहत के तहत जहाँ ये हदीस पाक है वहाँ पर यह दर्ज किया गया है कि इंसान को अल्लाह ताला ने अकल और शहावत दोनों का मजमूआ बनाया है, और जब कोई बंदा शहावत को अपना लेता है तो वो जानवरों से बदतर हो जाता है, जब अकल को गालिब कर लेता है तो वो फरिश्तों से भी अफजल तरीन हो जाता है। अब एक इंसान को जिन जिम्मेदारियों के तहत पाबंद किया, बल्कि इसको मैं लेता हूँ हजरत इकबाल के असरार रमूज में से, आपने जहाँ पे इंसान के नायब होने का तज़करा किया है वहाँ पे आपने खुदी की तरबियत के तीन मराहिल बयान किए हैं, और वो पहला मरला आपने बताया है कि ज़ब्त नफ्स है, इतात है, ज़ब्त नफ्स है, और तीसरा मरला आप बताते हैं कि नियाबत इलाहिया है, कि वो जो नियाबत का रंग है ना, जो बंदा उस ओहदा बरा होने का, वो वाइस जेरेंसी का कॉन्सेप्ट इन्नी जाइलुन फिल अर्दे खलीफा, वो तब होता है जब बंदा अपने आप को उस कलाम की इतात के अंदर लेके जाता है और अपने नफ्स को जब्त में लेके जाता है और अपनी अकल को शहावत पे गालिब करके उस खलीफतुल्ला के मनसब पे आके ओहदा बरा होता है, जिसका नक्शा मैं अक्सर तीन मकामात कुरान करीम के रिकमेंड करता हूँ जो एट्रीब्यूट्स आपने कहे। पहला है सूरह बकरा की पहली पांच आयतों के अंदर तारफ़ कुरान के बाद पांच करैक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं मुत्तकीन की। दूसरा आप ले लें पहली 11 आयतें सूरह मोमिनून की, जिसमें सात किस्म की सिफात और वारिसीन जन्नतुल फिरदौस का बहुत पढ़ी जाती हैं, बहुत मारूफ। ये वो एट्रीब्यूट्स हैं जो बंदा मोमिन के, और इसको हजरत इकबाल ने भी बताया गफ्फारियो कहारियो कुद्दूसियो जबरूत, ये चार अनासिर हूँ तो बनता है मुसलमान। तो ये वो एट्रीब्यूट्स हैं अल्लाह के, वो रंग हैं तखल्लुक व अखलाक अल्लाह के तहत कि जो जाहिर होते हैं। और तीसरा जो मकाम है वो सूरह फुरकान में इबादुर रहमान के तहत वर्स नंबर 67 से ऑनवर्ड, वो तकरीबन 10 अल्लाह ताला ने एट्रीब्यूट्स बताए हैं बंदा मोमिन के। और कलेक्टिवली ये तो इनफरादी पहलू आ गया, आप इस फर्द को कलेक्टिवली एक सोसाइटी में देखना चाहते हैं कि वो कलेक्टिवली इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को कैसे जो है वो ओहदा बरा होता है, तो फिर आप सूरह हुजरात की तरफ आ जाए, सूरह अन्नूर की जानिब आ जाएं। तो ये इंसानियत की मेराज के वो कुरानी पहलू हैं जो खालिक ने नक्शे हमें कुरान करीम के अंदर दे दिए हैं। जब इनफरादी तौर पे भी हम इनसे मुजयन हो जाएं और मुआशरे के इन इजतमाई रवैयों की तहजीब के अंदर भी इन सूरतों के ज़रिए आगे बढ़ना शुरू करते हैं, तो इंसानियत उस तकरीम इंसानियत के मेयार पर आती है जो अल्लाह ने सूरह इसरा की आयत करीमा नंबर 70 में बयान। वाह वाह। अच्छा, इत्तफाक से मेरा अगला सवाल भी सूरह इसरा की आयत 70 से मुतालिक था और आपने अपनी गुफ्तगू वहाँ ख़त्म की। ये मेरे सामने है इसका एग्जैक्ट तर्जुमा कि उसी ने तुम्हारी सूरत बनाई तो बेहतरीन सूरत बनाई और तुम्हें पाकीज़ा रिस्क दिया। अच्छा, मेरा यहाँ पर सवाल जो मेरे जहन में आता है, और सूप को टाइम है और इंसान अपना रिस्क हासिल करने के लिए इस वक्त निकलता है, कि ये जो सूरत को, बेहतरीन सूरत को रिलेट कर दिया पाकीज़ा रिस्क से, तो यहाँ तो मुझे एक अलार्म भी मिल रहा है कि ये सूरत तभी खूबसूरत रहेगी अगर रिस्क पाकीज़ा हो। अगर इंसान ने अपना रिस्क जो है वो आलूदा कर लिया तो फिर ये रिवर्स भी हो जाएगा, हो सकता है। फरमाइएगा जी। मैं थोड़ा सा पिछली बात के तसलसल में भी कुछ अर्ज़ करूँ। जी ज़रूर। एक तो अमानत की बात हुई। जी जी। अमानत में हमने इस चीज़ का, ये कुरान मजीद से ये एक नतीजा अख्ज़ किया कि इल्म इरादा और इख्तियार है। अब इंसान को एक सोसाइटी या मुआशरा बनाने की एक जो उसके अंदर मौजूद है, क्योंकि इंसान बुनियादी तौर पर मुआशरा पसंद है, यानी वो फितरी तौर पर। जी जी। अब इसमें अमानत का इजरा कैसे होगा, अल्लाह ताला की अमानत को है वो उसका उसको नाफिज कैसे करेगा? तो अमानत से मुराद आम तौर पर जो ली गई है वो एक तो खलीफतुल्ला फिर अर्ज होने की, और दूसरी यह है कि अल्लाह की इतात और मार्फत और इतात हासिल करें। यानी अमानत का मतलब है कि उसके अंदर वो इतात हो जो अल्लाह के आकाम हैं, जो अल्लाह ने शरीयत या कानून दिया है और जो रसूल पाक की सुन्नत के ज़रिए से हम तक पहुँचा है और उनके अहले बैत के जो लेकिन वो अमानत इरादे की अमानत जो है उसमें इतात है। मसलन एक बार एक वाक़ मैं अर्ज़ कर दूँ कि मौला अली अलैहि सलाम जब नमाज का वक्त हुआ तो किसी ने सवाल किया, मौला अली अलैहि सलाम नमाज के वक्त जो है उनकी ये हालत होती थी कि उनके अंदर कपकपी तारी हो जाती थी, यानी ये खशियत इलाही है। एक खशियत इलाही ये नहीं है कि अल्लाह खुदा न खास्ता नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, कोई खौफनाक कोई उसका कोई पहलू, खशियत इलाही तकवा है।
اور تقویٰ یہ ہے کہ جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے انسان کے سپرد کی ہے وہ مولا علی علیہ السلام سے بہتر اس ذمہ داری کو کون سمجھ سکتا. تو جناب جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو کسی نے عرض کیا کہ یا امیر المومنین یہ آپ پہ کب کبھی کیوں تاری ہے؟ تو جناب نے فرمایا کہ امانت اللہ کی ادا کرنے کا وقت آ گیا ہے. یعنی یہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ انسان اپنی ذات میں وہ صفات پیدا کرے جو اللہ تعالیٰ کی ہیں اور انہی صفات کو پھر معاشرے میں نافذ کرے, معاشرے کے اندر وہ حالات سازگار حالات پیدا کرے کہ دوسرے انسان بھی اس کی جو اللہ تعالیٰ کی جو خلق کی ہوئی جو چیزیں ہیں جو اس کے تسخیر کر دی گئی ہیں وہ تمام سے استفادہ مساوی طور پر کر بے سکے. بے شک جناب پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمان شاہ صاحب وہی اسی سوال کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ پھر اس تکریم کے اس عظمت کے تقاضے کیا ہیں؟ وقفہ میں لینا ہے, وقفے کے بعد پھر ہم اب جو گفتگو کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اس تکریم کو برقرار رکھنے کے لیے, اس پر گفتگو ہوگی. ناظرین پروگرام صبح درخشاں, ایک درخشاں شاندار صبح اور ایک خوبصورت موضوع, ہمارے ساتھ رہیے, اس موضوع پر گفتگو جاری رہے. ناظرین پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. آج صبح درخشاں میں جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی پوری کائنات میں فضیلت عطا کی ہے, تکریم انسان خالق انسان کی نظر میں, اور انسان کتنی خوش قسمت مخلوق ہے کہ اللہ نے جو کچھ پیدا کیا جس کا شمار ہی ممکن نہیں ہے, ایک عالم نہیں عالمین ہیں, اس میں انسان کو فضیلت بخشی. پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمان شاہ صاحب اور جناب ظفر حسن رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروفیسر صاحب میں تو جب یہ جملہ بھی کہتا ہوں نا تو ایک خاص وجد طاری ہو جاتا ہے کم از کم مجھ پہ, کہ جب میں کہتا ہوں کہ اللہ نے, جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کتنی مخلوقات ہیں اللہ کی جاندار بے جان, جس کو ابھی تو ہماری جو کائنات ہے اسی کی چیزیں ہم اس دنیا کی نہیں گن سکے, تو کتنی گلیکسیز ہیں, اور پھر تو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہ کائنات ہے, اس کے علاوہ بھی کائنات ہے, لہذا یونیورس نہ کہیں ملٹی ورس کہیں. اس میں قرآن یہ کہتا ہے کہ اللہ نے فضیلت انسان کو عطا کی ہے, تو یہ کہتے ہی ایک سرور اور وجد کی کیفیت طاری ہوتی ہے. لیکن اب آپ دونوں شخصیات سے پوچھوں گا اس کے تقاضے کیا ہیں, کیونکہ قرآن میں تو یہ بھی ہے نا کہ اگر انسان نے ان تقاضوں کو پورا نہ کیا تو کہاں تو یہ افضل ہے فرشتوں سے اور ہر چیز سے کائنات کی, کہاں یہ جانوروں سے بھی گر جائے گا, تو اس کے لیے ہمیں تقاضے پتہ ہونے چاہیے, فرمائیے گا. تقاضوں کی بات کی جائے تو سب سے پہلے محترم جو آغاز ہوتا ہے تکریم انسانیت کا, وہ تو ہمیں بیسک کریکولم سے اور بچے کو ماں کی گود کے اندر وہ تربیت مہیا کرنا کہ وہ عظمت انسانی کی ان بنیادوں کو سمجھ سکے تاکہ وہ معاشرے میں ان تمام چیزوں کو جا کے پرفارم کر سکے. مثلا پہلا جو تصور ہے, آج کل ہمارے بچوں کو بایو پڑھاتے ہوئے ڈارون کی تھیوری پڑھائی جاتی ہے کہ انسان کا آغاز کہاں سے ہوا. صحیح بات. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے تمام علوم اسلامیہ کو قرآن کی روشنی میں اسلامک لینس کے ساتھ ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم بچوں کو بتائیں کہ انسان کا آغاز کہاں سے ہے. اب ڈارون کی تھیوری میں منکیز کے ساتھ ملا دیا جاتا ہے, جبکہ سورہ نساء کی پہلی آیت ہے اللہ نے تمام انسانیت کو خطاب کر کے بتایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا. وہی واقعہ جو ابھی محترم بیان فرما رہے تھے نیابت انسان کا, وائس جیرنسی کا کانسیپٹ, کیا تمہیں ایک نفس واحد سے پیدا کیا, پھر ان سے ان کی بیوی کو بنایا, ربز کو نکال کے حدیث کو ساتھ اگر ملایا جائے تو, وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً, انہی سے بہت سارے مرد اور عورتیں پھیلا دیے, وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. اب یہ وہ تقاضا شروع ہو گیا ہے, اس اللہ سے ڈرو جو ان رحم مادر کے رشتوں کے بارے میں تم سے پوچھے گا. تو پہلا تقاضا یہ ہے کہ یہ جو رشتے انسانیت کی بنیاد پہ ہمارے قائم ہوئے ہیں ہمیں انہیں توڑنے کی جانب نہیں جانا چاہیے, بابا فرید کی وہ سوئی لے کر جوڑنے کی جانب جانا چاہیے. واہ واہ واہ. اور اس رحم مادر کے رشتوں سے یہ پہلا تقاضا ہے. جیسے حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب اللہ نے انسان کے آرگنز کو پیدا کیا, رحم مادر کو پیدا کیا, تو اس نرش الہی کو پکڑ لیا, کہا ہے رب مجھے ایک وعدہ دے جس سے جو مجھے جوڑے گا تو اس سے جوڑے گا تعلق, جو مجھے توڑے گا تو وہ تعلق. اللہ نے فرمایا کہ بالکل میں نے وعدہ دے دیا. تو وہ یہی ہے کہ ان کے ذریعے اللہ نے آگے جو وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, اور آگے اللہ نے بتا دیا
ان اللہ کان علیکم رقیبا. انہی تقاضوں کے تحت اگر ہم دیکھیں, یہ تو میں نے بیسک ایک بات کی ہے, مثلاً ایک اور حدیث پاک سے رہنمائی لیتے ہیں. سنن ترمذی میں حضرت ابو درداء سے روایت کردہ یہ حدیث پاک ہے کہ دیکھیں درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بے. تو یہ درد دل رکھنا چاہیے انسانیت کی بقا اور سروائیول کے لیے, یہ پہلا تقاضا ہے. یہ ہمیں ملکوں کو بھی اور ہماری انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی, ابھی کرنٹلی جو چل رہا ہے فلسطین کے اندر اور باقی انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے, انسان کی انسانیت اس میں مضمر ہے کہ وہ دوسرے انسانوں کی کیفیات کو سمجھے, ان کے درد کو سمجھے, ان کی ضرورتوں کو سمجھے. یہ حضرت ابو درداء سے جو روایت ہے, میں یہ حدیث ضرور بیان کروں گا, ضرور ضرور, کہ من ردہ ان ارض اخی ہے, کہ جو کسی مسلمان بھائی کی عزت کی کا دفاع کرتا ہے, رد اللہ ان وجہ یوم القیامہ, اللہ قیامت کے دن اس بندے کی عزت کا دفاع کرے گا. اور اس کے بعد مزید حضرت ابو ذر سے فرمایا, و تبسموں کا فی وجہ اخی کا لکا صدقہ, مسکراتے چہرے کے ساتھ اپنے بھائی کو ملنا یہ بھی صدقہ ہے. و امرو کا بالمعروف و نحیوکا عن المنکر صدقہ, یہ بھی انسانیت کا تقاضا ہے کہ اسے خیر کی رغبت دلائے اور برے راستوں سے روکے. و ارشاد کا رجلا فی ارد الدلال, کسی اپنے بھٹکے ہوئے دوست کو یا جو کیریئر میں غلط راستے پہ جا رہا ہے, آپ اس کو پازیٹیو ڈائریکشن دے دیں. و بصر کا لرجل ردی البصر لکا صدقہ, جس کو نظر نہیں آ رہا, جو بلائنڈ ہے, بظاہر بلائنڈ ہے یا جو واقعی بلائنڈ ہے, اس کو سیدھا راستہ دکھا دینا. یہ آبدی صاحب ان بنیادی تقاضوں میں سے ہے جو شرف انسانیت کے ساتھ کتنی موافق کتنی ہے. آپ نے ایک جامع حدیث فرمائی. جناب ظفر حسن رضا صاحب, میرے سامنے بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک حدیث ہے, آپ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پانچ حرمتیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت, آل رسول کی حرمت, کتاب اللہ کی حرمت, کعبہ کی حرمت اور مومن کی حرمت. اب آپ دیکھیے کہ اللہ کے احکام, پھر رسول اللہ کی حرمت, پھر کتاب اللہ کی حرمت, پھر کعبہ کی حرمت, اور اس کے ساتھ برابر میں مومن کی حرمت کو پیش کیا گیا ہے. اب یہ وہ تقاضے ہیں کہ جو انسان پورا کرے گا تو اس کو پھر تکریمیں, جو تکریم اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے, وہ نصیب ہوگی. فرمائیے یادی صاحب, یہ آپ نے حرمت کعبہ کے حوالے سے بات کی. جی جی, حدیث شریف میں آیا ہے کہ انسان کی حرمت حرمت کعبہ سے زیادہ ہے. جی, ایک حدیث, انسان کی تکریم جو ہے, انسان محترم ہے حرمت کعبہ سے بھی. اور اس میں یہ حکم ہے کہ جیسے اس کا زائل کرنا جو ہے وہ گناہ ہے, اور جو اس کو زائل کرے گا وہ جہنمی ہوگا. یہ تو رسول پاک نے اس سلسلے میں واضح تعلیمات. حرمت سے بھی تھوڑی سی وضاحت کر دیجئے کہ اس کے حقوق کا خیال کرنا. جی, حقوق بالکل. اس کی عزت کرنا, اس کی ناموس کی حفاظت کرنا, جی, وہ اس کی غیبت نہ کرنا, بالکل. یہ تفصیلات اب میں, جیسے کہ یہ ہے نسائی میں, سنن نسائی میں ایک حدیث ہے کہ سباب المسلم فسوق, یعنی اس کی حرمت زائل کرنا یہ فسق ہے, اور وقتالہ کفر, اور اس کو قتل کرنا یعنی اس کی جان کی حفاظت نہ کرنا یا اس کا بندوبست نہ کرنا یا اس کو قتل پر آمادہ ہونا, یہ بھی کفر ہے. یہ کفر ہے, یہ اسلام سے خارج ہونے والی بات ہے. صحیح. اب اس میں کچھ ذمہ داریاں جو ہیں وہ انسان کی ذاتی ہیں. مثلاً ہر انسان دوسرے انسان کی رسپیکٹ کرے, تکریم اور احترام دے اس کو. کچھ ذمہ داریاں ایسی ہیں. بڑی خوبصورت بات کی کہ جب اللہ تکریم کر رہا ہے تو ہم کیوں نہیں تکریم کریں گے. بنیادی چیز یہ ہے کہ ایک انسان, جب حدیث شریف میں من یکرم و فل یکرم, جو عزت کرتا ہے اس کی عزت کی جاتی ہے. یعنی ہم میوچل, آپ دیکھیں, اب ہمارا وقت کیونکہ کم رہتا جا رہا ہے, یہ ریلیشن جو ہے نا, یہ دونوں طرف کا ہے, دو طرف ہے. جی, کہ میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ وضاحتیں ایسی ہیں ضرور. ایک یہ کہ جو انسان کی کرامت ہے وہ بطور انسان ہے, یعنی یہ کرامت اللہ نے دی ہے, اللہ نے. باقی پھر جب انسان جو علم حاصل کرتا ہے, مسلمان ہوتا ہے, مومن ہوتا ہے, تو تکریم اس کی وہ اقتصابی ہوتی ہے. جی جی جی. اچھا, اس کے علاوہ انسان جو بھی ہے, جیسا بھی ہے, جو بھی عقیدہ رکھتا ہے, اس کی تکریم اللہ نے دی ہے اس کو, جو ہمیں وہ کرنی ہے. یہ تو انفرادی کچھ باتیں ہیں. کچھ ذمہ داریاں اجتماع پر ہیں, جامعہ پر ہیں, سوسائٹی پر, کہ وہ کیا کریں. اب سوسائٹی میں یہ ہے کہ لوگوں کا آپس میں امن سے رہنا,
और सुकून से रहना, एक दूसरे से का तआवुन अलल बिर्र व तक्वा, एक दूसरे के साथ तआवुन करना। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, किसी को ऐसी सूरत हाल में ना डालना कि वो मोहताज हो जाए, एहतियाज या फ़क्र पैदा कर देना किसी, ये भी मतलब है, ये भूख और अफलास आजकल तो आप किसी के लिए रिस्क के दरवाज़े बंद कर देना। आपको मालूम है कि इस वक्त पॉवर्टी जो है दुनिया का बहुत बड़ा इशू है, और ये एक इतना बड़ा गंभीर इशू है कि मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि अगर अफलास मुझे इंसानी शक्ल में मिल जाए तो मैं उसे कत्ल करने से भी दरेग नहीं करूँगा। बिल्कुल, यानी इतनी कर्ब है जनाब के फरमान में। अब इसमें देखें कि अल्लामा इकबाल ने बड़ा खूबसूरत किसी को मोहताज बनाए, उसके लिए बड़ा अच्छा कि कस न गर्दत दर जहां मोहताज कस। हाय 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 प्रोफेसर साहब, नुक्ते शरे मती ई नास्त तो बस। आगे फरमाते हैं, बरतराज गर्दूं मकाम आदम अस्त, असल तहजीब एहतराम आदम अस्त। यानी असल तहजीब इंसान, कस दरीन जो इस मुआशरे में इस जमीन पर सायलो महरूम नीस्त, अब्दो मौला हाकिमो महकूम नीस्त, सब इंसान बराबर हैं। अब ये बात यह है कि चूंकि ये बहुत सारी जिम्मेदारी, कुछ जिम्मेदारियां ऐसी हैं जो हुकूमत पर आती हैं, लोगों की जान की हिफाजत कुछ करना, आपने फरमाया इनफरादी हैं, इंफरादी हैं मुआशरे के, और कुछ हुकूमत पर आती हैं, क्योंकि सोसाइटी हुकूमत के बगैर नहीं रह सकती। और मुआशरा जो है आप देखते हैं कि वो अदल उसमें कायम होना ज़रूरी है, और मौला अली इस्लाम का फरमान है कि अल मुल्क यबका माल कुफ वला यबका माल जुल्म। कुफर के साथ तो कायम रह सकता है कोई रियासत, लेकिन अदल के बगैर नहीं रह सकती। अदल का मुतजाद कुफर। अब ऐसी चीज़ें हैं हमारी आज की सोसाइटी में, अगर आप देखें तो ऐसी बहुत सारी, मसलन क्राइम जो हैं उनको पनपने देना, या किसी क्राइम इंसान अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, इंसानियत के खिलाफ जो क्राइम्स हैं उसमें यह है कि हुकूमती जबर, कत्ल व गारत, नफ्स इंसानी की हुरमत या उसको कत्ल करना बे जुर्म व बे खता, ये इसकी इस्लाम भी ममानत करता है और दुनिया का कोई कानून या मुआशरा इसकी इजाज़त नहीं देता है। अच्छा, मुसावात का पैदा करना और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मुहैया करना, ये भी तकरीम इंसानी का हिस्सा है। मसलन आज के ज़माने में हम देखें तो इक्वल अपॉर्चुनिटीज में देते हैं बहुत सारी चीज़ें, यानी जानवरों के लिए तो माइट इज राइट है लेकिन इंसान के लिए नहीं। मसलन आप किसी पर कदगन लगा देते हैं गैर ज़रूरी किसी जगह, आज के ज़माने में तो प्रोफेसर साहब इस चीज़ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी समझते हैं, और ये जो हमारी नेट स्पेस है ऑनलाइन जो आप देखते हैं, इसको रुकावट में डाल देना, लोगों का इंफॉर्मेशन न पहुँचने देना, ये भी तकरीम इंसानियत के खिलाफ है। और जैसे होता है वो साइबर बुलिंग, साइबर क्राइम्स हैं, ये भी इंसानियत की तकरीम के ख़िलाफ़ हैं, और ये मुआशरे के साथ ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो इन चीज़ों को मेक श्योर करे। अच्छा, हमारा क्योंकि वक्त कम है, किसी की प्राइवेसी में मुदाखलत भी ना हो, ये कि मैं डॉक्टर साहब से भी पूछना चाहूँगा और फिर शायद हमारे पास कुछ वक्त हो कि एक आध जुमला आपसे मज़ीद हम ले सकें। डॉक्टर साहब, बड़ा खूबसूरत तकाज़े बयान किए प्रोफेसर ज़फ़र हसन रज़ा साहब ने, और जिस जो कैटेगराइज़ किया इसको कि इनफरादी, फिर मुआशरती यानी इज्तमाई, और फिर हुकूमती सतह पर। अब मैं चाहूँगा कि जो एक फ़र्द है, क्योंकि फिर फ़र्द ही से सोसाइटी बनेगी ना, और जैसी सोसाइटी होती है ऐसी हुकूमत होती है, उसकी रिफ्लेक्शन ही होती है, वो भी ठीक है के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। जी, तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जो आज के प्रोग्राम से, और ये सुबह सुबह का वक्त है और फिर इंशाल्लाह सब लोग निकलेंगे अपने रिस्क के लिए या अपना दिन प्लान करेंगे, कोई इनफरादी तकाजे जो हमें अदा करने चाहिए, हमारे पास 2 या 3 मिनट हैं। ठीक है, इनफरादी तकाजों में हमारे लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि जब तक हम इन चीज़ों को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, हाईलाइट नहीं करेंगे, हम अपना नहीं सकते। मसलन इनफरादी तौर पे ये जो अभी अहादीसे तक ये बात बताई थी उसके अंदर ये जितनी ज़िम्मेदारियां हैं वो सारी इनफरादी ज़िम्मेदारियां हैं, और जो अभी हमारे सामने चीज़ें आई थी इनफरादी तौर पे, ये यूनाइटेड नेशन के भी जितने आप कन्वेंशंस देखें उनके अंदर, चार्टर के अंदर इन तमाम चीज़ों को इंश्योर करवाने की मेंबर ममालक के ऊपर ज़िम्मेदारी डाली गई है।
اگرچہ انٹرنیشنل طاقتیں ابھی تک وہ اپنا مائٹ از رائٹ اور وہ چیزیں لے کے وائلیشن کی طرف چل رہی ہیں, لیکن کانسٹیٹیوشنل سپورٹ ان کو موجود ہے لوکل فورم پہ بھی, انٹرنیشنل فورم کے اوپر بھی. اب انفرادی طور پہ میں ایک حدیث بتاتا ہوں اور اس میں ہر بندے کو احساس ہو جائے گا کہ زندگی میں تو انفرادی تقاضے ہیں, موت کے بعد کے بھی کیا تقاضے ہیں. یہ مشکات المصابیح کی حدیث پاک ہے کہ ایک دن ایک جنازہ آ رہا تھا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو گئے, تو صحابہ کرام نے آگے فوراً کہا کہ حضور یہ یہودی کا جنازہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الیست نفسا, کہ کیا وہ نفس انسانیت میں ہمارے ساتھ نہیں ہے, کہ کیا وہ ایک جان نہیں ہے. تو یہ وہ احساس ہے جو ابھی آپ نے بھی ہائی لائٹ کیا کہ یہ مذہب کا دائرہ, باقی چیزیں بعد میں آتی ہیں, لیکن انسانیت کی بنیاد پہ کچھ بنیادی رائٹس ہیں. اس پہ پھر اسلام کی آپ دیگر تعلیمات دیکھیں, جنگوں کے اندر مسلح کرنا ایک بری کبھی رسم موجود تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی شہادت کے بعد بھی ان مسلمانوں کو روک دیا تھا ان تمام چیزوں سے, اور آپ نے یہی اس چیز کے بارے میں ارشاد فرمایا. یعنی انسان کی عظمت یہ ہے کہ ایون اگر اس کی روح نکل جاتی ہے اور میت ہوتی ہے تو, اور کسی بھی انسان کی کسی بھی مذہب, اس میں کوئی مذہب کی قید نہیں, کسی اور چیز کی قید نہیں ہے. انسانیت کی بنیاد پہ ایک انسان کا خیال کرنا, بنیادی حقوق کا خیال کرنا, اور ابھی جیسے ہمارے معاشرے میں بہت ساری جگہوں پر نان مسلمز کے ساتھ, اقلیتوں کے ساتھ جو معاملات کیے گئے, یہ ہر بندے مسلمان کو جاننا چاہیے کہ ہمارے ساتھ رہتے ہوئے جیسے ان اقلیتوں کے حقوق ہیں, پودوں کے حقوق ہیں, جانوروں کے حقوق ہیں, یہ سب تکریم انسانیت کے بنیادی تقاضے. یہ موضوع اتنا اہم ہے اور اتنا وسیع ہے کہ اس پروگرام میں شاید اس کا بہت ہی کم حصہ ہو پایا, اس وعدے کے ساتھ کہ آپ دونوں شخصیات اس موضوع پر ہمیں کچھ اور پروگرام بھی دیں گی, کیونکہ انفرادی, اجتماعی, حکومتی, معاشرتی سطح پر بہت زیادہ ضرورت ہے کہ کون سے تقاضے ہیں جو ہم ادا کریں گے تو تکریم انسانیت کی تکمیل ہوگی. بین الاقوامی بھی, جناب پروفیسر ڈاکٹر عبد الرحمٰن شاہ صاحب, جناب ظفر حسن رضا صاحب, بے حد شکر گزار ہوں, بہت سہل اور اچھے دلکش دل نشین انداز سے آپ نے اہم مطالب ہم تک پہنچائے. ناظرین, صبح درخشاں ہیں اور آج کا موضوع بھی درخشاں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو تکریم عطا کی ہے, عظمت عطا کی ہے, عزت عطا کی ہے, فضیلت عطا کی ہے, پوری کائنات میں اسے مقتدر بنایا ہے, قوت والا بنایا ہے. اب یہ ہمارا فرض ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرتے ہوئے اپنی صلاحیتوں سے اس پوری دنیا کو جنت بنا دیں. اسی دعا کے ساتھ اظہر علی عابدی کو صبح درخشاں سے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.